کراچی کے مختلف علاقوں میں ایک بار پھر ہلکی اور تیز بارش کا جو سلسلہ ہے وہ شروع ہو گیا ہے۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے نکاسیات کے لیے کیے گئے انتظامات صرف دعووں تک محدود نظر آئے ہیں اور شہر کی کئی سڑکوں پر پانی ابھی بھی موجود ہے۔ صورتحال سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ کراچی کے مختلف علاقوں میں وقفے وقفے سے ہلکی اور تیز بارش کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے۔ نارتھ کراچی ہو، نیو کراچی ہو، سرجانی، شارع فیصل، عزیز آباد، گلشن اقبال، گلستان جوہر اور گلشن حدید میں بھی، جبکہ گلشن معمار میں بھی بادل برس پڑے ہیں اور محکمہ موسمیات کے مطابق آج رات سے کراچی میں شدید بارشوں کا امکان ہے، جبکہ شہر میں بارش کا جو سلسلہ ہے وہ 31 اگست تک جاری رہے گا۔ 28 اگست کے بعد مانسون سسٹم میں مزید شدت آنے کا بھی امکان ہے اور اس دوران 150 ملی میٹر تک بارش متوقع ہے، جبکہ کراچی میں گلشن حدید میں بھی سب سے زیادہ 42 ملی میٹر بارش ریکارڈ ہوئی ہے۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے نکاسیات کے لیے کیے گئے انتظامات صرف دعووں تک محدود نظر آنے لگے ہیں اور سڑکوں پر جگہ جگہ پانی بھی جمع ہے۔ تفصیل جانتے ہیں، ڈان نیوز کے نمائندے محمد بلال خان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بلال، اس وقت شہر کی صورتحال کیا ہے بتائیے گا۔ جی بالکل، دیکھیے محکمہ موسمیات کی جانب سے پیشن گوئی کی گئی تھی کہ کراچی کے مختلف علاقوں میں ہلکی اور تیز بارش کا سلسلہ جاری رہ سکتا ہے، جس کے بعد رات گئے سے مختلف علاقوں میں بارش کا سلسلہ شروع ہوا، جس میں گلستان جوہر، گلشن اقبال، شاہ فیصل کالونی، ملیر، کرنگی سمیت کئی ایسے علاقے ہیں جہاں پر تیز اور ہلکی بارش دیکھنے کو ملی۔ میں اس وقت جو ہے وہ گلستان جوہر کے مقام پر موجود ہوں اور یہاں پر بھی ہلکی بارش کا سلسلہ آج صبح سے ہی جاری ہے۔ اس موسم اور اس بارش کی وجہ سے ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں اور شہری جو ہے وہ کافی خوش دکھائی دیتے ہیں۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے کہا گیا ہے کہ اس بارش کی وجہ سے جو درجہ حرارت ہے اس میں بھی کمی آئے گی۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے یہ دعوے ضرور کیے گئے تھے کہ کراچی کے مختلف علاقوں میں مچھلی موجود رہے گی، نکاسیات کا سلسلہ جاری رہے گا، لیکن مختلف سڑکیں جو ہے وہ دریاب آئی بھی ہیں، ابھی بھی جو ہے وہ بارش کا پانی موجود ہے لیکن مچھلی دکھائی نہیں دے رہی، جس کی وجہ سے شہریوں کو مشکل مشکلات کا سامنا کرنا پڑا اور ٹریفک کی روانی بھی کافی متاثر ہو رہی ہے۔ کراچی کے علاقوں میں ایک بار پھر ہلکی اور تیز بارش کا جو سلسلہ ہے وہ شروع ہو گیا ہے اور جگہ جگہ پانی بھی کھڑا ہے اور انتظامیہ نظر نہیں آ رہی ہے۔ تفصیل ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے محمد بلال خان، آپ کا بہت شکریہ۔